बशीर अहमद बट का अस्सलाम वालेकुम यार, वेलकम टू बट स्पोर्ट्स टीवी। यार, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान वर्सेस बांग्लादेश के लिए जो पाकिस्तान का स्क्वाड था वो अनाउंस किया कल। 15 रुकनी स्क्वाड था, उस पर मैं बात करता हूँ। सलमान अली, आगा, हसन नवाज, मोहम्मद नवाज, बहुत सारे नए चेहरे भी आए हैं लेकिन नए लड़के भी हैं, रिपीट भी हुए हैं लड़के कुछ, उस पर मैं बात करता हूँ। लेकिन जिस तरह से स्क्वाड का ऐलान हुआ है, जिन लोगों ने किया, COO सैयद सुमैर रज़ा नकवी, ठीक है, COO चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, ठीक है, उसके अलावा एडवाइज़र कौन है? हामिद मीर के भाई आमिर मीर, ठीक है। हामिद मीर को आप सब जानते हो, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। ये बंदे पंजाब गवर्नमेंट में भी थे मोहसिन नकवी साहब के साथ, बड़ी अच्छी बात है। वो एज अ फॉरेन मिनिस्टर भी वर्क कर रहे हैं, ये एडवाइज़र है उनके। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जिस बंदे की जो जॉब है उसको वो काम करना चाहिए। यहाँ पे ये लोग मीटिंग भी अटेंड करते हैं। क्या स्क्वाड देना 15 रुकनी वो इनका काम था? सवाल जवाब हो रहे हैं, उनको पता ही नहीं है, वो आगे से देख रहे हैं। उसमें मैं बात करता हूँ, पहले स्क्वाड पे आऊँगा। मतलब 7.5 मिनट और 21 सेकंड या 36 सेकंड की टोटल आपकी जो है ना वो वीडियो है। क्या इतनी शॉर्ट कभी आज से पहले PCB की कोई वीडियो हुई है? और उसमें देखो, एक सिलेक्टर बैठता है, चीफ सिलेक्टर आपका कोई है नहीं, आपको पता नहीं है आपके कितना दूर है। अजहर अली आपके पास, असद शफीक को आपने बली का बकरा बनाया, अलीम डार है, वहाब रियाज है। भाई कोई क्रिकेटर आपका या जो भी सिलेक्टर है, आप उसको बिठाएं साथ, ताकि सवाल हो तो वो कंट्राडिक्ट उसमें बात हो सके ना दोनों एंड से। सहाफ़ियों के चलो सवाल बेतुके हैं जैसे भी हैं, लेकिन एक बात हो सके ना कि यार किस तरह से है। तो इसमें मैं बात करता हूँ, लेकिन पहले मैं स्क्वाड पे आता हूँ। स्क्वाड का पहले पूरा डिटेल पढ़ता हूँ, फिर उस पर बात करता हूँ। बांग्लादेश के लिए जो हमारी सीरीज़ है अभी, ठीक है, ये उसके लिए T20 का स्क्वाड है। सलमान अली, आगा, हसन नवाज, मोहम्मद नवाज, ठीक है, कहाँ से वापस आया है नहीं पता, इब्रार अहमद, हुसैन तलत, साहिबजादा फरहान जो कि कीपिंग भी करेगा, अहमद दानियाल, खुशदिल शाह, साइम अयूब, फ़हीम अशरफ, मोहम्मद अब्बास अफरीदी जो कि पिछले टूर में उसमें नहीं था लेकिन वो इंजरी वसीम की जगह थी, तो जो भी है, सलमान मिर्ज़ा लाहौर कलंदर के PDP से, फ़खर ज़मान, मोहम्मद हारिस और सुफियान मुकीम। अच्छा, इसके अंदर मैं सबसे पहले आपको हसन अली की बात करता हूँ कि हसन अली की लास्ट जो उसने T20 काफ़ी टाइम बाद कम बैक किया, उसमें बड़ी अच्छी उसकी परफॉर्मेंस थी। 5 उसने पांजा लिया था। हसन का ना होना, ठीक है, इस पे भी हमें कोई ओपनली नहीं पता कि क्या रीज़न है। शायद हसन काउंटी खेल रहा है, उसकी कमिटमेंट्स वहाँ थी, लेकिन जो प्लेयर जिसको NOC नहीं दी या जो गया ही नहीं, जिसने काउंटी नहीं खेली, शाहीन अफरीदी, वो नहीं है। या तो आप उसको रख लेते। आपके फास्ट बॉलर इसमें कितने हैं? हसन के नहीं है। इस पर शोएब मकसूद ने भी बात की है इसके ऊपर। मतलब ठीक है, आपने इस सीरीज़ में बांग्लादेश का टूर देखा है, विकेटों को देखते हुए आपने डिसाइड किया है, लेकिन क्लैरिटी किधर है? क्लैरिटी कहाँ है जो हम देखना चाहते हैं? अगले टूर में मुझे यकीन है कि आ जाएगा, क्योंकि इस परफॉर्मेंस की बात कर नहीं सकते। लेकिन माइक हसन अभी रोटेशन कर रहा है, मैं ये समझता हूँ। वसीम जूनियर जिसका इंजरी का कहा जा रहा है, कोई पता नहीं है। वीडियोज़ आती हैं कि जी इंजरी है, वो खेल रहा होता है। नसीम शाह बाहर हुआ है, वो इंजरी का कहते हैं, लेकिन नसीम शाह कल परसों तक वो ज़ोर लगा के बॉलिंग कर रहा है। वसीम जूनियर प्रैक्टिस मैच, सिनारियो बेस्ड मैच में 5 आउट कर रहा है। तो फिर आप कैसे कह सकते हो कि यार ये लोग प्रैक्टिस पे कर रहे हैं और ये इंजर्ड भी हैं? या तो इंजरी है, तो फिर ये देखो ना, क्लैरिटी की कमी है। क्लैरिटी नहीं नज़र आ रही ना पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, कि आप क्या मतलब किस तरह से आप उसमें लोगों को जिनको आगे बिठा रहे हो, वो उनसे सवाल हो रहे हैं तो उनका सवाल जो है वो मुर्गी है, जवाब उनका चन्ना है। शाहीन अफरीदी का पूछ रहे हैं, ठीक है, कि वो नहीं है, तो आमिर मीर जो है ना, उसने देखा है एनके उतार के, ठीक है, उन्होंने और एक बार देखा है और सवाल वो किया है और उन्होंने कहा हाँ इस डेट्स पे मैच है। और जो हमने स्क्वाड उस पर उन्होंने दिया है, ये सिर्फ रीडिंग कर रहे थे, स्क्वाड सिलेक्टर से बनाया, मकसद उनके कहने का ये था। तो एडवाइज़र क्या चेयरमैन आके अनाउंस करते हैं टीम? एडवाइज़र का मतलब तो हम यही समझेंगे कि चेयरमैन ने टीम अनाउंस करनी थी, इसलिए वो चेयरमैन मौजूद नहीं थे तो उनका एडवाइज़र आ गया। मतलब यार ये पॉलिटिक्स नहीं है। देखो, मैं बात हकीकत कर रहा हूँ, मैं बात सच्ची कर रहा हूँ। क्रिकेट है ना, क्रिकेट को हम देखते हैं तो क्रिकेट से हमें हमारा शौक़ है, हमारा पैशन है। और ये बात ना दिली तौर पे मैं कह रहा हूँ, मैं किसी मेरी वीडियोस पे कितने व्यू आए कितने नहीं, लेकिन ये एक जेन्युइन जो बात है जो क्रिकेट फैन समझ सकता है, मैं उस पर्सपेक्टिव में बात कर रहा हूँ। सिलेक्शन अपनी जगह, लेकिन ये जो डेकोरम है आपका, ये
قابل قبول بالکل بھی نہیں ہے. آپ اپنے اگر بندے بھی آ رہے ہیں نا نو پرابلم, لیکن رائٹ پیپل فار رائٹ جاب نا یار. ایسے تو آپ زیادتی کر رہے ہو نا, کرکٹ بورڈ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. سوال ہی نہیں ہے, کچھ پتہ ہی نہیں ہے, بس وہاں سیریز جائیں گے, اگر وہاں انبن ہوگی کہیں گے وہ اس طرح تھا, سلیکٹر جو ہے نا یہ تھا وہ تھا. پھر ایک سوال وائس کپتان کا ہوتا ہے کہ وائس کپتان نہیں ہوگا شاداب خان کیونکہ انجرڈ ہے. تو اس پہ انہوں نے کہا جی ٹرینڈ نہیں ہے ابھی دنیا میں. ابھی اکشر پٹیل کو انہوں نے چیمپئنز ٹرافی میں آئی گیس بنایا تھا, تو ٹرینڈ تو ہو نہ ہو اس سے تو فرق نہیں ہونا چاہیے نا. ابھی آپ نے شاداب کو بنایا تھا تو پھر آپ کسی اور کو بنا دیتے, یا آپ پہلے ہی نہ بناتے. تو جسٹیفائی کرنے کے لیے ہم کچھ بھی کہہ دیتے ہیں. مطلب جس کی جو جاب ہے وہ اس کو دینی چاہیے. اور اس سلیکشن کے اندر اگر میں بات کروں نا, محمد نواز کس طرح واپس آ سکتا ہے. محمد نواز کی تو کوئی ایسا پرفارمنس نہیں تھی, پی ایس ایل میں کوئی خاص پرفارمنس نہیں تھی نواز کی. نواز اسلام آباد یونائٹیڈ میں کھیلتا ہے, مائک ہیسن کو بیٹر بھی چاہیے, بولر بھی چاہیے, بابر سے تک سے کیپنگ وہ کروانے کی کوشش کر رہا تھا صاحبزادہ فرحان سے. تو ٹھیک ہے آپ پلیئرس پہ جاتے ہو, لیکن محمد نواز کی کیا ریسنٹ پرفارمنسز ہیں. مہران ممتاز کو پشاور نے چانس نہیں دیا, اس کا لڑکے کا کیا قصور ہے, اس کو کب ٹرائی کرنا ہے. عرفات مناس آل راؤنڈر کو کب بنانا ہے. کیا نواز جو ہے وہ, میں آئی ایم ناٹ اگینسٹ نواز, ٹھیک ہے ویری گڈ محمد نواز. اس کی انجری ہوئی تھی انگلی پہ, اس کے بعد سے 2023 کے بعد اتنی بولنگ میں جو ہے نا وہ ایک نظر نہیں آئی, پھڑک جس کو کہتے ہیں ہم. اور نواز کیا ہم یہی سمجھے کہ اسلام آباد یونائٹیڈ سے کھیلا تھا تو مائک ہیسن نے اس پہ ہاتھ رکھ کے اس کو کھلایا پرفارمنس. یہ سوال سلیکٹرز کے دینے کے تھے, یا مائک ہیسن کو آن بورڈ کرتے, تو یہ نہیں مجھے سمجھ آئی. حسین طلعت ٹھیک ہے, صاحبزادہ فرحان ٹھیک ہے, احمد دانیال 50 اوورز میں اس نے چیمپئنز کپ کے 2 میچز میں شاید اچھی پرفارمنسز دی تھی ود دا بیٹ بھی. شاید مائک ہیسن نے اس کو وہاں سے کنسیڈر کیا, لاسٹ ٹائم عاقب نے بھی اس کو کنسیڈر کیا تھا نیوزی لینڈ کے لیے. لیکن کیا احمد دانیال لاہور قلندر کے کوٹے پہ کھیلے گا. مطلب نا پرفارمنسز ڈومیسٹک کھیلتا ہے وہ, لیکن نا ریسنٹ پرفارمنسز کو سلیکٹر اگر کوئی سلیکٹ کرتا ہے نا تو وہ ریزننگ دیتا ہے. نئے لڑکے تو ہم ٹرائی کر رہے ہیں, دیکھو نئےوں میں حرج نہیں ہے, آئی ایم آل فار نئے لڑکے. لیکن سفیان کو اگر آپ مقیم کو کھلا رہے ہو جس میں لاسٹ ٹائم نہیں چانس دیا, آپ کا مہران نہیں ہے, آپ کا عرفات نہیں ہے, آپ نا ان لڑکوں کو بنگلہ دیش سری لنکا نہیں کھلاؤ گے تو پھر کہاں کھلاؤ گے. اور کافی ٹائم سے نگلیکٹ کر رہے ہو آپ لوگوں نے. جو حسیب اللہ ہے اس کو سائڈ لائن کیا ہوا ہے, تو یہ چیز مجھے نہیں سمجھ آتی. خوشدل کو آپ نے چانس دیا, سائم ہے, عباس افریدی اچھا بالر ہے, ہمیشہ سے اس پہ ہم نے بات کی ہے. وسیم جونیئر ہوتا تو اس کو چانس نہ ملتا جیسے لاسٹ ٹائم ہوا تھا اور یہ اس کی جگہ آیا. تو ٹھیک ہے ہم چینجز کر رہے ہیں, لیکن دیکھنا پڑے گا. سلمان مرزا نے ایک پی ایس ایل ابھی تک کھیلا ہے, 2021 کے پی ڈی پی میں یہ آیا تھا. اس کی ایج بھی 28 30 31 اتنی ہے, آئی تھنک 28 کا تو یہ ہے, لیکن اتنا بیک گراؤنڈ نہیں ہے ڈومیسٹک کا. ایک سیزن کے اوپر پی ایس ایل میں پہلے بھی پلیئرز آئے ہیں, شاداب بھی آیا, لیکن آگے لانگ ٹرم میں ہم نے دیکھا ہے وائٹ بال میں بھی انہوں نے اسٹرگل کی. سلمان مرزا کو کیا اس کی پرفارمنس اچھی تھی پی ایس ایل میں, لیکن کیا اس کو ہم انٹرنیشنل کے لیے بھی کنسیڈر کرتے ہیں. ہم نے خواجہ نافع کو تو نہیں کیا, اور پلیئرز بھی بیچ میں ساتھ ساتھ تھے. تو سوالوں کے جواب دینے تھے سلیکٹرز نے. کیا یہ بھی لاہور کے کوٹا پہ کھیل رہا ہے, کیونکہ لاہور قلندرز نے اب مرج کر لیا ہے پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ بھی, جو ہے نا ان کا کچھ مرج ہو گیا ہے, یا شاید پرائم منسٹر ایک وہ کر کے نا ان کا کچھ مرج ہوا ہے. ابھی انہوں نے جو آگے مزید کھلاڑی لینے ہیں, تو اچھی بات ہے, انہوں نے بڑے پلیئرز وہ دیتے ہیں وائٹ بال کے اسپیسیفکلی. لیکن حارث کی انجری ابھی ہوئی ہے ایم ایل سی میں, اس پہ بھی ہم نے بات کی تھی کہ یار انجری ہوتی ہے پلیئرز کی تو آپ 10-15 دن پہلے پلیئر کو بلا لو نا. میچز ان کے لازمی تو نہیں ہے, ایم ایل سی سے بھی وہ گیا, حالانکہ اس کی ٹیم آگے گئی ہے, سن فرانسسکو یونیکارنز آئی تھنک. اس کے علاوہ وہ ہیمسٹرنگ کروا کے اپنا بیٹھ گیا, وہ سیریز سے بھی باہر ہو گیا. تو لاس کس کا ہوا, الٹیمیٹلی پاکستان کا لاس ہوا. تو میں آپ کو مین جو ہے نا نکات بتا رہا ہوں, مین چیزیں بتا رہا ہوں. اب آپ دیکھو سلمان مرزا کی آپ کو پکچر بھی نظر آ رہی ہے, پکٹ کیا اس کو لاہور کے اندر نے 2021 میں, ٹھیک ہے. اور اس نے کرکٹ ایسوسی ایشن 2022 T20 2024 میں زمبابوے یہ گیا, وہاں پی ٹی اس نے پرفارمنس دی, ٹھیک ہے. موسٹ وکٹس اس نے لی, اچھا بالر ہے, نو ڈاؤٹ, نو ڈس رسپیکٹ. گلوبل سپر لیگ کھیلا, 5 وکٹیں 4 اننگز میں. 2025 لاہور بلوز کے لیے کھیلا, اچھی بولنگ کی یہاں بھی اس نے نا. پچھلے کافی ٹائم سے اچھا کر رہا تھا لاہور بلوز کے لیے, اس نے اچھا کیا. 9 وکٹس اس نے پی ایس ایل میں لیے, ایک آدھ میچ میں ہی 3-4 آؤٹ اس نے کیے تھے, اور سیمی فائنل کا میچ تھا آئی تھنک, اور میڈن کال اس کی ہے. تو کیا اتنی جلدی صرف لاہور کے پلیئرز جو ہیں ان کو کنسیڈر کیا جائے گا, یا باقی ٹیمز کے نہیں ہوں گے؟ کیونکہ دیکھو بہت سارے ینگسٹر اور بھی مسنگ ہیں جن کو ہم کر سکتے تھے. نواز کی جگہ آپ اس کو, مہران بھی بیٹنگ کرتا ہے, تھوڑی سی ڈیولپ کرنے کی بات ہے. اب مائک ہیسن جانے, یہ جانے, کیونکہ ان کے حساب کتاب جو ہے نا
PCB کے, وہ جس طرح سے انہوں نے قائد اعظم ٹرافی کا رکھا ہے اس پہ خیر ایک الگ ویڈیو بنائیں گے. چینجز بہت زیادہ ہیں, ریپڈ چینجز ہیں, تو کیا کل کو مائک ہیسن نہیں رہتا تو یہ لڑکے پھر کدھر, ان کا کیا ہوگا. دوسرا یہ کہ کپتان کا وہ کہتے ہیں کہ اس سیریز کے لیے کپتان تو یہی ہے, ٹھیک ہے, اس سیریز کا کیا مطلب ہے, آگے بھی تو ہم نے کھیلنے ہیں نا, ورلڈ کپ نہیں کھیلنا. تو یہ جو انسرٹنٹی ایک سچویشن بنتی ہے اس کو ختم کرنا ہے, پلیئرس کو بتانا ہے یار آپ ویسٹ انڈیز بھی جاؤ گے, اعتماد میں لینا ہے. 30 کا پلیئر کا 35 کا پول ہے, لیکن ان کو بتاؤ کہ ایٹ لیسٹ وی آر گیونگ یو دس مچ اور دیٹ مچ میچز, ٹھیک ہے, یہ چیز مینلی ہے. لیکن آوے کا آوا یہ ہے, آپ کو جتنا بتایا وہ آپ کے سامنے ہے چٹھا کھٹا, لیکن امید کرتا ہوں پاکستان اچھا پرفارم کرے, اور سپورٹ تو ہم نے کرنا ہے. لیکن آپ کو ویڈیو پسند ہے تو چینل سبسکرائب کریں, ویڈیو لائک کریں, اور لائیو اسٹریم بٹ اسپورٹس TV ضرور جوائن کریں. تھینک یو ویری مچ, اللہ حافظ.